बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूल अल्लाह। नाज़रीन, मेरा नाम है उस्मान फ़िरोज़ और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। उम्मीद करता हूँ आप खैरियत से होंगे। अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर कीजिएगा। आशूरा जुल्म, जालिम, बातिल और यजीदियत के ख़िलाफ़ इनकलाब का आगाज़ था। इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने यजीद से साफ साफ कह दिया था कि मुझ जैसा तुझ जैसे की बैत नहीं कर सकता। यानी जब भी यजीदियत सर उठाएगी तो हुसैनियत इसके मुकाबले में डट जाएगी। जब भी यजीदियत इस्लाम को चैलेंज करेगी तो हुसैनियत इस्लाम को सरबुलंद रखेगी और यजीदियत को निस्तो नाबूद करेगी। यही वजह है कि आशूरा के बाद मुख्तलिफ जालिम हुक्मरानों के खिलाफ मुतअद्दिद इनकलाब रूनुमा हुए और कामयाबी से हमकनार भी हुए, लेकिन कायम वही रहे जिनकी असास इस्लाम और दरसे करबला और हुसैनियत था। नाज़रीन, मुहर्रम में जब करबला की तपती ज़मीन पर नवासा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस्लाम की हयात के लिए अपनी ज़िंदगियों के चिराग ऐसे गुल किए कि इनकी रोशनी हर अंधेरे में हक़ की तलाश करने वालों को आज भी रास्ता दिखाती है। ज़रूरत अगर है तो सिर्फ नेक नियति और यकीन कामिल की। आज हम अपने चारों तरफ जो आग और खून के समंदर देख रहे हैं और मुस्लिम उम्मा मजमूई तौर पर जिस तज़हीक तज़लील का निशाना बनी हुई है, तो इसकी एक वजह तो कुरानी तालीमात और अमली इस्लाम से दूरी है और दूसरी बड़ी वजह पैगाम करबला और फ़िक्र हुसैन अलैहिस्सलाम को फरामोश करना है। हम रवायत और रसूमात में अपना तशख़्ख़ुस खो चुके हैं और हमारी सोच पर जैसे जमूद तारी है और इल्म से जैसे हमें कोई सरोकार ही नहीं है। जमूद भी ऐसा कि ना तो इसे करबला का पैगाम हुर्रियत व इनकलाब तोड़ पा रहा है और ना ही इस्तिग़ासा हुसैनी अलैहिस्सलाम की सदा इस पर कुछ असरअंदाज हो रही है। हम मुसलमानों की ज़िंदगियां दो कुर्बानियों के दरमियान जैसे महसूर हो गई हैं। एक कुर्बानी हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम और दूसरी नवासे रसूल इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हो की। इन दो कुर्बानियों के दरमियान परवरिश और तरबियत पाने वाला मुसलमान कुर्बानी के मफहूम से ही नाआशना नज़र आता है। ये दोनों अजीम कुर्बानियाँ जिसमें अतात का पहलू भी है और शुजात का भी, सब्र का अंसर भी है और जहाद का भी, इस्तिकामत का दर्स भी है और वफादारी का दर्स भी है। लेकिन फिर भी मुसलमान इन तमाम औसाफ से आरी नज़र आता है। क्यों है ऐसा? और यही सबसे बुनियादी वजह है कि 21वीं सदी में भी मुसलमान और इस्लामी हुकूमतें अपने महवर से दूर भटकती नज़र आ रही हैं। हालांकि मंजिल भी वाज़ेह है और इस तक पहुंचने का ज़रिया भी। नाज़रीन, ये दो अजीम कुर्बानियाँ अपनी अपनी जगह बहुत ज़्यादा मानी रखती हैं और दोनों दीन बरहक की शहादत की अमीन भी हैं और हक़ की फ़तह की ज़ामिन भी हैं। करबला की जंग जिस्मों और ज़ाहिरी इंसानों के दरमियान नहीं थी, बल्कि ये जंग अहदाफ और नज़रियात की जंग थी। यही वजह है कि यजीद हार गया और इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हो शहीद होने के बावजूद भी कामयाब और कामरान हो गए। नाज़रीन, सैयदुश शुहदा और आपके अंसार व ऐवान के मज़लूमाना शहादत ने पूरे इस्लामी मुआशरे में बेदारी की लहर पैदा कर दी। इस्लामी रगों में ताज़ा खून गर्दिश करने लगा। इससे मज़लूमों और जिन पर सितम हो रहा है उन लोगों पर छाया हुआ सकूत तोड़ दिया गया। जालिमों और जाबरों के खिलाफ आवाज़ें बुलंद करने की हिम्मत मिली। लोगों के जहनों को बदल डाला और उनके सामने हकीकी और खालिस इस्लाम का तस्वुर पेश किया गया। ये तसादुम और ये जंग अगरचे ज़ाहिरी तौर पर एक ही दिन में तमाम हो गई थी, लेकिन जो तारीख़ है इसमें हमेशा इसके इसार व बरक़ात ज़ाहिर होते रहे हैं, होते रहेंगे और जू तारीख़ आगे बढ़ती गई इसके नताइज सामने आते रहे हैं। नाज़रीन, रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अहले बैत अतहार की शनाख्त इस उम्मत की मिसाली रहबर के उन्वान से हुई है। पैगंबर इस्लाम के बाद अगरचे मुसलमानों की तादाद कई गुना ज़्यादा बढ़ गई थी,
لیکن وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ مسلمان جو ہیں اصل اسلام سے دور ہوتے چلے گئے تھے۔ تاریخ گواہ ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی رحلت کے 52 سال بعد جب امام علی علیہ السلام نے نماز پڑھائی تو لوگوں نے بہت تعجب سے کہا کہ آج ایسا لگ رہا ہے کہ جیسے پرانا دور یعنی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز پڑھائی ہو۔ یہ تربیت تھی نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اپنے صحابہ کے لیے۔ پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حقیقی جانشین نے میدان کربلا میں تیروں، تلواروں اور نیزوں کی بارش میں تیروں کے مسلح پر نماز قائم کر کے اپنی صالح رہبری اور اسلام دوستی کا ثبوت دے دیا، اور یہ واضح کر دیا کہ اسلام کا حقیقی وارث ہر وقت اور ہر آن اسلام کی حفاظت کے لیے ہر طرح کی قربانی دے سکتا ہے۔ ناظرین، یہ قربانی ہمیں بہت بڑے سبق سکھاتی ہے، یہ آج کے دور میں ہمیں منزل دکھاتی ہے۔ کربلا حریت پسندی، جواں مردی، شجاعت اور حق کی نصرت کا درس دیتی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ وہ گروہ جو استبداری فکر و فلسفہ کے حامل ہوتے ہیں وہ کربلا اور درس کربلا سے خوف میں مبتلا رہتے ہیں، کیونکہ کربلائی فکر ان کے نظام کو ڈھا سکتی ہے۔ جب بھی کوئی کربلا اور حسینیت کو اساس بنا کے یعنی بنیاد بنا کر ظلم اور جب بھی کوئی کربلا کو اساس بنا کر ظلم کے خلاف اٹھے گا، کامیابی اس کے قدم چومے گی، کیونکہ وہ جذبہ ہی ایسا ہے۔ لیکن آفرین ہے ان مسلمانوں پر ناظرین جن کی تعداد تو بہت ہے، لیکن وہ نہ تو کربلا سے کوئی درس لیتے ہیں اور نہ ہی عاشورہ ان میں حرارت پیدا کرتا ہے۔ وہ صرف تماشائی بنے ہوئے ہیں، ان کو بھیڑ بکریوں کی طرح جو بھی چاہتا ہے اور جس طرف چاہتا ہے ہانک لے جاتا ہے۔ ایک عام آدمی جو سوچتا ہے اور کہہ نہیں سکتا یا پھر لکھ نہیں سکتا، اس کی بات میں کہہ رہا ہوں آپ سے۔ میرے لیے تو یہ غم اور دکھ اتنا ہی ہے کہ بکھرے ہوئے قبیلوں اور قوموں کو ایک تسبیح میں پرونے والے آخری نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی امت خود فرقوں میں بٹ چکی ہے اور دنیا کے ہاتھوں میں کھلونا بنی ہوئی ہے۔ ناظرین، قوم، مذہب، زبان کی بنیاد پر مسلمانوں کی طاقت کو تقسیم کیا جا رہا ہے اور یہ سوچے سمجھے منصوبے کے تحت ہو رہا ہے۔ یہ 1400 سال سے یہ سلسلہ جاری ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بعد، کربلا کے بعد، اس تمام چیزوں کے بعد، اتنے بڑے درس کے بعد بھی، اتنے اعلیٰ جو جذبے ہیں ان کے بعد بھی ہمیں مسلسل تقسیم کیا جا رہا ہے۔ رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جنہیں خدا نے تمام عالم کے لیے رحمت بنا کر بھیجا تھا، ان کی ذات کو محدود سے محدود تر کیا جا رہا ہے تاکہ ان کی تعلیمات سے فائدہ نہ اٹھایا جا سکے۔ ہم پہ دہشت گردی کا لیبل لگ رہا ہے، اسلاموفوبیا کی باتیں عام ہیں۔ حسینیت اور کربلا کو مسلمانوں سے دور کر دینا یا ان کے درمیان فاصلہ پیدا کر دینا گناہ کبیرہ سے کم نہیں ہے، کیونکہ یہ تمام تر چیزیں ہمیں اسلام کے قریب کرتی ہیں۔ یاد رکھیے کہ حسین علیہ السلام سب کے ہیں، کربلا کا پیغام سب کے لیے ہے۔ یہ وہ چشمہ ہے جس سے ہر کوئی سیراب ہو سکتا ہے۔ کسی کو حق نہیں کہ کسی کو بھی ہدایت کرے، اس سر چشمے سے دور کرے۔ وہ جو دور ہیں اگر نجات چاہتے ہیں تو قریب آ جائیں، وہ جو قریب ہیں ان کی ذمہ داری ہے کہ بھٹکے ہوئوں کو راستہ دکھائیں۔ کیا کربلا کسی مسلک کی تھی؟ کیا حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کسی ایک خاص فرقے کے ہیں؟ نہیں، امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے خانوادے کا صرف اسلام پر نہیں پوری کائنات پر حشر تک احسان ہے، ورنہ غریب زندہ نہ رہتا اور ملوکیت ہر عہد میں اپنے خراج وصول کرتی رہتی۔ 10 محرم 61 ہجری کو کربلا ختم نہیں بلکہ شروع ہوئی تھی، اور آج بھی ہر وقت کے یزید کو شکست دینے کے لیے حوصلہ ہمیں کربلا سے ہی ملتا ہے، اسلامی تعلیمات سے ہی ملتا ہے، نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے درس سے ملتا ہے، سنت سے ملتا ہے۔
کربلا جس نے قلت و کثرت کے معنی بدل دیے ہیں، جس نے حق اور باطل کا معیار طے کر دیا ہے، اور جس نے زبان کو زبان دی ہے، اور کربلا پر جو جان دیتا ہے، کربلا اس کو تا ابد زندہ جاوید رکھتا ہے۔ حسین آؤ کہ اب شہادت کا لفظ معنی بدل رہا ہے۔ حسین آؤ کہ وقت انسان کو اپنے ہاتھوں مسل رہا ہے۔ حسین آؤ کہ اب تو آنکھوں کی بینائی پانی میں ڈھل گئی ہے۔ حسین آؤ کہ آج کی آدمی کی حیت ہی بدل گئی ہے۔ حسین میرے نحیف سانسوں کو پھر ضرورت ہے انبیاء کی۔ قسم خدا کی حسین آؤ کہ آج دنیا کو پھر ضرورت ہے کربلا کی۔